أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. اے ایمان والو، نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ تم جو بات کہو اسے سمجھنے لگو تو نماز پڑھو، اور نہ ہی ناپاکی کی حالت میں نماز کے قریب جاؤ جب تک غسل نہ کر لو، مگر جب تم سفر کر رہے ہو اور پانی نہ ملے تو تیمم کر کے نماز پڑھ لو، اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی قضاء حاجت یعنی بیت الخلاء سے آیا ہو یا تم نے عورتوں سے قربت کی ہو تو پھر تم پانی نہ پاؤ تو وضو اور غسل کی جگہ پاک مٹی سے تیمم کر لو، اس طرح کہ اپنے چہرے اور اپنے ہاتھوں کا مسح کرو، بے شک اللہ بہت معاف کرنے والا نہایت بخشنے والا ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يَشْتَرُونَ الضَّلَالَةَ وَيُرِيدُونَ أَن تَضِلُّوا السَّبِيلَ. کیا آپ نے ان یہودی علماء کو نہ دیکھا جنہیں کتاب سے ایک حصہ ملا، یعنی وہ توریت کے ایک حصے پر ایمان لائے اور دوسرے کا انکار کیا، وہ گمراہی خریدتے ہیں یعنی رسول اللہ علیہ السلام کی شان و عظمت کا انکار کر کے، اور چاہتے ہیں کہ تم بھی سیدھے راستے سے بہک جاؤ. واللہ اعلم باعدائکم وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا. اور اللہ تمہارے دشمنوں کو خوب جانتا ہے، اور اللہ تمہاری حمایت کے لیے کافی ہے، اور اللہ کافی ہے تمہارا مددگار. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. کچھ یہودی توریت میں اللہ کے کلاموں کو ان کی جگہ سے بدلتے ہیں، اور اے حبیب آپ کے سامنے زبان سے کہتے ہیں ہم نے آپ کی بات سنی، اور دل میں کہتے ہیں نہ مانی، اور زبان سے کہتے ہیں آپ ہماری بات سنیے، اور دل میں کہتے ہیں آپ سنائے نہ جائیں، یعنی بطور غستاخی کہتے ہیں آپ سن ہی نہ سکیں، اور اپنی زبانیں مڑوڑ کر اور دین میں تانا زنی کرنے کے لیے راعنا کہتے ہیں، اور اگر وہ یہ کہتے کہ ہم نے سنا اور مانا اور حضور ہماری بات سنیے اور ہم پر نظر کرم فرمائیے تو ان کے لیے بہت بہتر اور نہایت درست ہوتا، لیکن اللہ نے ان کے کفر کے سبب ان پر لعنت کی تو وہ بہت ہی کم ایمان لاتے ہیں. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم
لَلْعَنَهُمْ كَمَا لَعَنَّا أَصْحَابَ السَّبْتِ وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا. اے اہلِ کتاب، ہمارے نازل کیے ہوئے قرآن پر ایمان لاؤ جو تمہاری اصل توریت کی تصدیق کرنے والا ہے، اس سے پہلے کہ ہم کچھ چہروں کو بگاڑ دیں پھر انہیں ان کی پیٹ کی طرف پھیر دیں یا ان پر لعنت کریں جیسی لعنت ہفتے کے دن شکار کرنے والوں پر کی، اور اللہ کا حکم پورا ہو کر رہتا ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا. بے شک اللہ اپنے ساتھ شرک کیے جانے کو نہیں بخشتا، یعنی جو کفر کی حالت میں مرا اس کی کبھی بخشش نہ ہوگی، اور کفر کے سوا جو بھی گناہ ہو اللہ جس کے لیے چاہتا ہے معاف فرما دیتا ہے، اور جس نے اللہ کا شریک ٹھہرایا تو بے شک اس نے بہت بڑے گناہ کا بہتان باندھا. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ بَلِ اللَّهُ يُزَكِّي مَن يَشَاءُ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا. کیا آپ نے ان اہل کتاب کو نہ دیکھا جو خود اپنی پاکیزگی بیان کرتے ہیں، بلکہ اللہ جسے چاہے پاک کرتا ہے اور ان پر دھاگے کے برابر بھی ظلم نہ ہوگا. انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب وکفا بہ اثما مبینا. دیکھیے وہ اللہ پر کیسا جھوٹ باندھ رہے ہیں، اور ان کے عذاب کے لیے یہی کھلا گناہ کافی ہے.